احمد شاید نور احمد کا ڈھلا ہے سورت احمد شاید نور وحدت کا نہ کوئی عکس صورت کا نہ سایہ ان کی صورت کا نہ کوئی عکس صورت کا نہ سایہ ان کی صورت کا بنا ہے تمہید توحید و رسالت کا بنا ہے لا الہ تمہید توحید و رسالت کا یہی تو درس اول ہے دبستان نبوت کا یہی تو درس ہے اول دبستان نبوت کا عمل سرکار کا شاہد بنا ہے ان کی عظمت کا عمل سرکار کا شاہد بنا ہے ان کی عظمت کا خدا کی ہر عطا پر بڑھ گیا جذبہ ہر عطا پر بڑھ گیا جذبہ عبادت کا ختم ہے عرش پر دوسرا عرش معلا پر ختم ہے عرش معلا پر کرے گا کون اندازہ رسول اللہ کی قامت کا کرے گا کون اندازہ رسول اللہ کی قامت کا شان رسالت کا ادا کیا شکر یہ ہو آپ کی شان رسالت کا نہ کوئی ایسی صورت کا نہ کوئی ایسی سیرت کا نہ کوئی ایسی صورت کا نہ کوئی ایسی صورت کا پھر ہے ماں آوہا فآہا ہے الہ ہے عبدہ ہے
پھر ہے ماں آواز نبی نبی ہے عبدیت منشا محمد کی حقیقت کا نبی ہے عبدیت منشا محمد کی حقیقت کا فکنا قرب کی منزل فکانا خواب حسین عادتنا قرب کی منزل پتا دیتا ہے اس منزل کا ہر سجدہ نبوت کا پتا دیتا ہے اس منزل کا ہر سجدہ نبوت کا آخری شعر یہ ہے وہ عبد جس کے پانچوں میں عرش اعلیٰ نے یہ وہ اجنبی وہ جس کے سر پر تاج رکھا ہے شفاعت کا نبی وہ جس کے سر پر تاج رکھا ہے شفاعت کا معز بے بندگی معز بے بندگی قرب خدا کی آرزو باطل محمد مصطفیٰ کی پیروی ہے راز نسبت کا محمد مصطفیٰ کی پیروی ہے راز نسبت کا ڈلا ہے صورت احمد میں شاید نور وحدت کا عکس صورت کا نہ سایہ ان کی خواہ